بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، میں ہوں عمران کشمیری۔ آپ دیکھ رہے ہیں معاذ موبائل یوٹیوب چینل۔ آج کے اس ویڈیو کے اندر میں انباکسنگ کرنے جا رہا ہوں Q130 کی۔ اس موبائل کے اندر کیا کیا خصوصیات ہیں، اس کی بیٹری کتنے ایم ایچ ہے اور پھر اس کی شیپ کیسی ہے، وہ آپ کو میں دکھاؤں گا۔ لیکن اس سے قبل میں اپنے ناظرین کو بتا چلوں گا کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب اور ساتھ میں دیے گئے بیل آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ آپ کو ہماری جو نئی ویڈیوز ہیں ان کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ تو ناظرین، اس وقت آپ کا ٹائم ضائع کیے بغیر ہم ان باکسنگ کرتے ہیں۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں Q130، اس کی شیپ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ اس کا ہم اس کو انباکس کر رہے ہیں، تو میں اس کو انباکس کرتا ہوں۔ یہ جناب میں نے اس کو پلاسٹک سے کھول دیا ہے، تو یہ دیکھ سکتے ہیں آپ کہ یہ PTA اپروو ہے۔ اور پھر یہ ہے کہ اس کے اندر 1.8 انچ اسکرین سائز ہے، آٹو کال ریکارڈنگ ہے، آڈیو ویڈیو پلیئر ہے، ٹارچ ہے، ڈیول سم ہے اور 16 GB تک میموری کارڈ کو یہ سپورٹ کرتا ہے۔ تو میں ابھی اس کو ان باکس کر رہا ہوں، کیونکہ یہ جناب ہم نے ان باکس کر دیا ہے۔ ابھی اس کو ہم کھول رہے ہیں۔ یہ آپ کے سامنے دیکھ سکتے ہیں کہ ہم نے اوپن کیا اس کو، اور یہ آپ سیٹ دیکھ سکتے ہیں، بڑا خوبصورت بلیو کلر میں، ہلکا سا بلیو ہے، اور آپ دیکھ سکتے ہیں خوبصورت سیٹ آپ کو نظر آ رہا ہوگا اس وقت اسکرین کے اوپر۔ اور اب ہم اس کو دیکھتے ہیں اس کے اندر اور مزید کیا چیزیں ہیں۔ یہ اس کا آ گیا جناب، میں چارجر وغیرہ دیا ہے، یہ ٹائپ سی والا ہی ہے۔ یہ اس کی بیٹری ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ عام نوکیا کی بیٹری جس طرح ہوتی ہے یہ اس طرح ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں Q130 کی۔ اب ہم اس کا یہ وارنٹی کارڈ وغیرہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ موجود ہے۔ اب ہم اس کو ان باکس کرتے ہیں، تو اس کو آن کر کے بھی میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ یہ اس کے اندر 2 سم اس کے اندر پڑ جاتی ہیں، اور یہ اس کا میموری کارڈ ہے۔ یہ جو اس کا سرور انہوں نے سروس کے لیے پینل لگایا ہوا ہے، اس کی وجہ سے سروس یہ بہت اچھی دیتے ہیں۔ یہ موبائل چھوٹا سیٹ ہے، نوکیا کی بیٹری اس میں پڑتی ہے اور خوبصورت سیٹ ہے۔ اب اس کو میں آن کر رہا ہوں جی۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس وقت یہ آن ہو چکا ہے، وائس دے رہا ہے یہ، اور یہ آن ہو چکا ہے ناظرین۔ یہ اس کا فنکشن دیکھ سکتے ہیں، میسیج وغیرہ، کیو ایپ ہے، میموری کارڈ کا آپشن وغیرہ ہے۔ تو اب یہ میں نے آپ کو موبائل دکھایا۔ ابھی آپ نے Q130 کی ان باکسنگ دیکھی، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی آپ ہمیں کامنٹ باکس کے اندر بھی بتا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کے ذہن میں اگر کوئی سوال ہے تو اس سوال کے حوالے سے اگر آپ میں سوال کرنا چاہتے ہیں وہ بھی نیچے کامنٹ باکس میں کر سکتے ہیں۔ اور ساتھ میں اگر آپ ہمارے ساتھ رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو اسکرین کے اوپر ہمارا واٹس ایپ آ رہا ہے، اس واٹس ایپ کے اوپر بھی آپ ہمارے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں۔ مجھے اس وقت کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔